بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب سید حاجی رفیق شاہ بن گلاب شاہ عجم مجلسی نکاح فانی جمجارہ سیدہ سامرہ بانو بنت قاسم شاہ بن محمد شاہ جانی وکیل مقرر ہے. ہاں جی وکالت مت شریعت متحرہ کے قانون کے مطابق بگوا موجود نہیں بٹھائی دولا سید ابراہیم شاہ بن علی اصغر شاہ بن محمد شاہ دلہا ابراہیم شاہ بن علی اصغر شاہ پنجے طرف سے آج موکلا سامرہ بانو بنت قاسم شاہ کے مہر کے بجارہ 3786 روپیہ مہر نقد ادا کر چکا. شریعت متحرہ کے قانون کے مطابق تمام حاضرین مجلس شاہدی سے آج موکلا سامرہ بانو بنت قاسم شاہ کے دلہا ابراہیم شاہ بن علی اصغر شاہ کے بحیثیت زوجہ طریقے نے نکاح کی بجائے بخشیاں الحمدللہ. اے جناب سید ابراہیم شاہ بن علی اصغر شاہ بن محمد شاہ عجل مجلسی نکاح فانی جو بجارہ سیدہ سامرہ بانو بنت قاسم شاہ جا وکیل مقرر تھے ہیں سید حاجی رفیق شاہ وکیل سید حاجی رفیق شاہ انہی کی موکلا سیدہ سامرہ بانو بنت قاسم شاہ کے ہیں. ہاجے طرف سے مہر جو بجارہ 3786 روپیہ مہر ہیں نقد ادا کر چکا ہے. شریعت متحرہ کے قانون کے مطابق تمام حاضرین مجلسی شاہدی سے وکیل سید حاجی رفیق شاہ پنجی موکلا سامرہ بانو بنت قاسم شاہ کے بحیثیت زوجہ طریقہ کے نکاح کی وجہ بخشیں تھا قبول کیا الحمدللہ.